بسم الله الرحمن الرحيم. سی ہے یاد رکھیں اس کی کیا فضیلت ہے. تو بہرحال یہ آیت ہم سب جانتے ہیں کہ کب اور کس واقعے کو جو ہے بیان کرتی ہے. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ مسند احمد اور جامع ترمذی کی روایت فرمایا اور کہا, حضرت سعد رضی اللہ عنہ اس کے راوی کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, مچھلی والے یعنی حضرت یونس علیہ السلام کی دعا جو انہوں نے مچھلی کے پیٹ میں مانگی تھی, وہ کون سی دعا تھی؟ وہ یہی دعا تھی, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. آپ نے فرمایا پیٹ میں مانگی تھی, تیرے جو ہے سوا کوئی الہ نہیں, لا الہ الا انت, اس کا ترجمہ تیرے سوا کوئی الہ نہیں, تو ہر خطا سے پاک ہے, میں ظالموں میں سے ہوں کے واسطے سے جب بھی کوئی مسلمان دعا کرتا ہے اللہ تعالیٰ اسے قبول فرما لیتا ہے. جب بھی کوئی آدمی ان جملوں کے ساتھ دعا کرتا ہے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, اور پھر کوئی دعا کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس دعا کو قبول فرما لیتا ہے. اس کو عام زبان میں لوگ